लंदन उर्दू वॉइस। देखने और सुनने वालों की खिदमत में आवाज़ उर्दू लंदन की जानिब से यूसुफ अब्राहम का आदाब। नसरनामे के सिलसिले का एक और मजमून आपकी खिदमत में पेश है। ये मजमून जॉन एलिया की किताब फरनूस से माखूज है, जिसका उन्वान है सुकरात से सरमद तक। पेशकश लंदन उर्दू वॉइस। कौन बावर करेगा कि इस दौर में भी इल्म व अक्ल और फ़िक्र व नज़र की मुखालफत की जा सकती है। फ़लासफ़ा और मुफक्किरीन का मजाक उड़ाया जा सकता है और इस अहद में भी लईमों को हकीमों पर तरजीह दी जा सकती है। हमारा तो सबसे बड़ा जुर्म ही ये करार दिया गया है कि इल्म व फ़िक्र की बात करते हैं। शेखुल रईस बू अली सीना, इब्न माजा, इब्न रुश्द और शहाबुद्दीन सोहरवर्दी के नाम अक़ीदत व एहतराम के साथ ज़ुबान पर लाते हैं। ज़ाहिर है कि हम शदीद तरीन जराइम के मुर्तकिब हुए हैं। हमें इन जराइम की उक़ूबत में वही अज़ियतें बर्दाश्त करना चाहिए जो हुनैन इब्न इसहाक़, इब्न रुश्द, गैलीलियो, फिरदौसी, अल-बैरूनी और अबू अल-अत्ताहिया को बर्दाश्त करना पड़ी थीं। हम उसी सज़ा के मुस्तहजिब हैं जो सुकरात, ब्रूनो, शहाबुद्दीन सोहरवर्दी, मंसूर हल्लाज और सरमद के लिए तजवीज़ की गई थी, यानी अलमनाक मुशक्क़तें और दर्दनाक मौत। हमारे और हमारे पेश रुओं के लिए कलीसाए जहालत के पादरियों के पास शुक्रान और शमशीर के अलावा और है भी क्या? शुक्रान और शमशीर, इन दो चीज़ों के ज़रिए ही हमेशा इल्म और इंसानियत की ज़ुबान को खामोश किया गया है। हैरत है कि लोग अपने नामाए अमाल पर शर्मिंदा क्यों नहीं होते। उन्हें इंसानियत का सामना करने की जुर्रत किस तरह होती है। उनमें जहालत और वहशत पर इसरार करने की जसारत कहाँ से आई। किस कदर मजलूम थे हमारे पेश रो और किस कदर बदनसीब हैं हम कि हमें इंसानों की इस दुनिया में हमेशा इल्म और अक्ल की अहमियत साबित करना पड़ी है। हमें इस दावे पर दलील लाना पड़ती है कि आफताब रंग नूर का नकीब होता है। आज जबकि तरक्की याफ्ता कौमें कुर्राए अर्ज़ को पूरी तरह मफतूह करके सैयारों की तरफ बढ़ रही हैं, हम इसी बहस में मुब्तला हैं कि इल्म व अक्ल की वाक़तन कोई कदर व कीमत है या नहीं। हमें फ़िक्री मसाइल छेड़ने से पहले अब भी ये सोचना पड़ता है कहीं जबीने जहालत पर शिकन न पड़ जाए, कहीं मिजाजे रजत परस्ती बरहम ना हो जाए। हम पर कौम और मुल्क के अनगिनत हुकूक हैं, मगर हम उनमें से अब तक कोई हक अदा नहीं कर सके। अलबत्ता हमने अपनी कौम की जहनी और फिक्री तामीर के लिए कुछ ना कुछ सोचा है, कुछ अहद किए हैं और तय किया है कि इस सिलसिले में अपना फ़र्ज ज़रूर अदा करेंगे। लेकिन रजत परस्ती अपनी कदीम दिनायत और अदावत के साथ आज भी हमारे खिलाफ सफ़ आ रहा है। हम पर तरह तरह के इल्ज़ामात आयद किए जाते हैं। ज़ाहिर है कि अगर हम अपने मकासद में खुलूस रखते हैं और खुलूस के साथ अज़्म भी, तो हमें इन तमाम इल्ज़ामात को बर्दाश्त करना चाहिए। दानिश और हिकमत को हमेशा तोहमतों और मलामतों का निशाना बनाया गया है। सदियां सदियों को, नस्लें नस्लों को अपना वारिस बनाती चली आईं और यही होता रहा। ये कोई आज की बात नहीं, और वैसे भी इल्म इस दुनिया में नौ वारिद है। रही जहालत तो इसको बिलाशुबा तवालत सिन और कदामत अहद का काबिल रश्क इम्तियाज हासिल है। वो अपनी कदीम जागीर में किसी दूसरे का तसर्रुफ आसानी से गवारा नहीं कर सकती। तारीख का हर मोतबर तालिब इल्म जानता है कि अगर दूसरी सदी हिजरी की इल्मी रौ को ना रोका जाता तो फ़िक्र व सक़ाफ़त की तारीख़ दूसरे ही उन्वान से लिखी जाती और मुतमद्दिन दुनिया की दानिशगाहों में डेकॉट, लॉक, गिबन्स, इब्न हैशम, खय्याम और उनके तलामज़ा पर तकरीरें की जाती और उनकी तसनीफ़ात के दर्स दिए जाते। मगर ऐसा क्यों होता? मशरिक़ी कलीसा के रजत परस्त ऐसा क्यों होने देते? मशरिक़ी कलीसा के रजत परस्त जिन्होंने उलूम व अफ़कार की ताकतवर रौ को मशरिक़ ही में नहीं रोका, मग़रिब में भी अपनी तबाहकुन तसनीफ़ात के ज़रिए उसकी मज़ाहमत की और इटली के अक्ल दुश्मन पादरियों को तक़वियत पहुँचाई। ये दूसरी बात है कि वहाँ उनको और उनके मग़रिबी हलीफ़ों को माल कार शिकस्त खाना पड़ी
اور یورپ کی نشاط ثانیہ کا پر جلال آفتاب طلوع ہو گیا، مگر ہمارے علاقوں میں یہ مقابلہ اور مقاومت ابھی جاری ہے، اور جو داستان سقراط سے شروع ہو کر سرمد تک کئی خونی ابواب سے گزر چکی تھی، ابھی کچھ اور فصلوں کا اضافہ چاہتی ہے، مگر یہ فصلیں اب نہیں لکھی جائیں گی، اب ان قلموں کو شکستہ ہونا پڑے گا۔ سوال کرنے والے اکثر ہم سے سوال کرتے ہیں کہ اسلامی مشرق کی فکری خانقاہیں اور علمی خانوادے کیوں صدیوں سے بے چراغ ہیں؟ وہ روشنیاں کن افقوں میں گم ہو گئیں جنہوں نے کبھی انسانیت کبریٰ کو فروغ بخشا تھا، ذہنوں کی محرابیں روشن کی تھیں؟ وہ ذہن کیا ہوئے جنہوں نے اقوام و ملل کے لیے نسخہ شفا تحریر کیے تھے؟ وہ اپنے سوالات کا جواب چاہتے ہیں اور کوئی جواب نہیں دیتا۔ وہ پوچھتے ہیں کہ آخر اسلامی مشرق میں صنعتی انقلاب کیوں نہیں آیا؟ یہاں سائنسی ارتقاء کے لیے فضا سازگار کیوں نہ ہو سکی؟ کیا اس کا سبب یہ ہے کہ فطرت نے مشرق کے حق میں معاندانہ بخل اختیار کر لیا ہے کہ یہاں نظریات وضع کرنے والے ذہن اور اکتشافات و ایجادات کرنے والے دماغ پیدا ہی نہیں ہوتے؟ یا پھر یہ کہ ہماری زبانوں ہی میں یہ صلاحیت نہیں کہ اعلیٰ نظریات و افکار کا ذریعہ بن سکیں؟ اس ذہنی جمود و تعطل اور دماغی انحطاط و تنزل کا آخر سبب کیا ہے؟ بتائیے، ان سوالات کا جواب کون دے؟ کیا ہم جو اس تباہ کن صورتحال کے خلاف جنگ کر رہے ہیں، یا وہ جو اس صورتحال کے ذمہ دار ہیں جن کی علم دشمنی اور ارتقاء گریزی نے یہ سوالات پیدا کیے ہیں، جنہوں نے ماضی میں یونانی، اسکندریائی، بازنطینی اور عجمی علوم و افکار کو عقلی مغالطوں سے تعبیر کیا تھا اور ان تمام تصنیفات کے دیکھنے اور پڑھنے کو حرام قرار دے دیا تھا جن میں فلسفہ و منطق کی اصطلاحات ہوتی تھیں، جنہوں نے محققوں، دانشوروں اور فلسفیوں کے لیے قتل کے فتوے صادر کیے تھے، جو تاریخ کی اندھیری گلیوں میں رہزنوں اور قاتلوں کی طرح مارے پھرتے تھے تاکہ اگر شاہراہ علم و ارتقاء سے کوئی معرف بدوش اور حکمت متا قافلہ گزرے تو جھپٹ کر حملہ کر دیں۔ آج بھی رجت و جہالت کی تاریک کمی گاہوں میں بیٹھے ہوئے دانش و بینش کی روشنیوں کو اپنی عداوت و نفرت کا ہدف بنا رہے ہیں۔ اسلامی مشرق کی ذہنی، اخلاقی اور تہذیبی پسماندگی کا سبب انہی سے دریافت کیا جائے۔ مشرق یقیناً صدیوں سے پسماندہ ہے، مگر اس کا یہ سبب ہرگز نہیں کہ یہاں اختراع و اجتہاد کی صلاحیت رکھنے والے ذہن پیدا نہیں ہوتے، اور عقل کا تخت رواں صرف یورپ ہی میں نازل ہوا ہے۔ نہ ہم یہ مان سکتے ہیں کہ ہماری زبانوں میں کوئی نقص ہے۔ ہم فرانس کے مستشرق ارنسٹ رینون کی یہ بات تسلیم نہیں کر سکتے کہ عربی فلسفیانہ مسائل کے لیے موضوع نہ تھی۔ یہ سب کچھ غلط ہے۔ اسلامی مشرق کے فکری اور ذہنی زوال کی ذمہ داری صرف ان لوگوں پر ہے جو دوسری صدی ہجری سے لے کر آج تک علم و فکر کی مزاحمت کرتے رہے ہیں اور کبھی چین سے نہیں بیٹھے۔ سر سید کی مسائل شناسی، عقلیت پرستی اور روشن خیالی کو انہوں نے کفر و بدعت سے تعبیر کیا۔ قائد اعظم کے خلاف انہوں نے سازشیں کی۔ پاکستان میں ان کو شرمندہ ہو کر منہ چھپا لینا چاہیے تھا، مگر یہ اپنی مفسدہ پردازی پر قائم رہے اور عجیب طریقوں سے سازشوں کے قمار خانے چلاتے رہے۔ پاکستان بے معنی اور فتنہ انگیز نعروں سے نجات پا چکا ہے۔ وہ عقل پرستی اور مسائل شناسی کے سہارے وجود میں آیا تھا اور انہی کے سہاروں کے ساتھ مستقبل کی نئی منزلوں پر خیمہ انداز ہوگا۔ اس سلسلے میں ہم پر جو فرائض عائد ہوتے ہیں، ہم نے انہیں خلوص اور عزم کے ساتھ قبول کر لیا ہے۔ ہم ماضی کی قدیم علمی خانقاہوں اور علم و حکمت کے رواقوں سے زیادہ سفر لے کر قوموں اور قرنوں کا جائزہ لینے نکلے تھے۔ ہم نے اس سفر میں پاکستانی ذہن کی حیات نو کے لیے کچھ سرمایہ انتخاب کیا ہے۔ یہ سرمایہ یونان کے فلسفیوں، اسکندریہ کے محصلوں، عرب کے شارحوں، بغداد بخارا کے حکمت شناسوں،
قرطبہ و قاہرہ کے دانشوروں اور جدید عہد کے مفکروں کی بخششوں پر مشتمل ہے۔ اس میں ماضی کی حکمتیں، حال کی بصیرتیں اور مستقبل کی سعادتیں پوشیدہ ہیں۔ یہ سرمایہ دانش و دلیل اور حب حکمت کا سرمایہ ہے۔ کیا پاکستان کی نئی نسلیں اس سرمایہ کو قبول کریں گی؟ انشاء جولائی 1959۔ بہت شکریہ، آداب عرض ہے۔